बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले सबक में, पिछले लेक्चर में, पिछले लेसन में हमने अल्फाज की तक़सीम, अरबी के हरूफ तहज्जी पढ़े। तो लफ्ज़ जो है जिसको हमने अट्रस कहा था, उसकी फिर हमने फर्दर डिवीज़न की थी। वर्ड जिसको हमने कलमा कहा था, और फिर उसके बाद हमने एक उसका मुरक्कब बनाया था जिसको हम कंपाउंड भी कह सकते हैं। और फिर आगे उसकी फर्दर हमने डिवीज़न की थी कलाम से, जिसको सेंटेंस कहा था हमने। सेंटेंस जिसको हम कलाम कहेंगे या जुमला कह सकते हैं आप। और दूसरा जो है अरबी में, जिसको अरबी इंग्लिश में फ्रेज़ कहते हैं, उसको गैर कलाम आप कह सकते हैं। फिर हमने वर्ड कलमे की जो है आगे फर्दर डिवीज़न पढ़ी थी। उसके अंदर जो है इसम, फ़ेल और हर्फ, इसको देखा था। अभी हम सिर्फ इसम को ले लेते हैं। तो इसम जिसको हम नाउन कहते हैं, इसमें से हम सबसे पहले प्रोनाउन पढ़ते हैं। प्रोनाउन इसको अरबी में ज़मीर कहते हैं। ज़मीर बुनियादी तौर पे कहते हैं वो चीज़ जो छुपी हुई होती है। जो प्रोनाउंस वो होते हैं जिनके पीछे बेसिकली कोई भी नाउन छुपा होता है। जैसे खालिद है तो उसके पीछे आप उसके लिए इंग्लिश में ही यूज़ करते हैं, और अरबी में उसी की जगह पे हुआ यूज़ करते हैं, वो खालिद। तो हम प्रोनाउंस को जो है पहले अटैच्ड प्रोनाउंस अनअटैच्ड प्रोनाउंस पढ़ते हैं, जो सेपरेटली आते हैं, जिनको ज़माइर मुनफसिला कहते हैं। मुनफसिला, मुनफसिला का मतलब होता है जुदा, इनफिसाल होते हैं, जुदा कहते हैं। ये अनअटैच्ड प्रोनाउन जो अटैच्ड नहीं होते, तो उसमें हम पहले मैस्कुलाइन, मैस्कुलाइन को देखते हैं। उसमें हम इनको 3 हिस्सों में डिवाइड करते हैं, सिंगुलर, डुअल और प्लूरल। अब सिंगुलर में आ जाते हैं हुआ, डुअल में आ जाएगा हुमा, वो दो, हुआ वो एक, हुमा, और प्लूरल में आ जाएगा हम, वो सब, वो एक। फॉर एग्जाम्पल वल्लाहु, वो अल्लाह है। हुमा खालिदुन व ज़ैनब, वो दो खालिद और ज़ैनब हैं। हम मुस्लिमूना, वो सारे मुसलमान हैं। तो ये बेसिकली मुज़क्कर के लिए, और ये यूज़ होगा थर्ड पर्सन के लिए। थर्ड पर्सन को अरबी में कहते हैं गायब। ये अरबी में थर्ड पर्सन के लिए यूज़ होगा, जिसको गायब कहते हैं। तो हमने देखा ज़माइर मुनफसिला अलग होने वाली, मैस्कुलाइन मुज़क्कर के लिए जो यूज़ होता है, मुज़क्कर के लिए यूज़ होता है। और ये थर्ड पर्सन हम देख रहे हैं, सिंगुलर हुआ वो, हुमा डुअल के लिए यूज़ होता है, तस्निया जिसे कहते हैं अरबी में, सिंगुलर वाहिद को कहते हैं, और डुअल अरबी में तस्निया को कहते हैं, तस्निया, और डुअल को कहते हैं अरबी में जमा के लिए यूज़ होता है। हुआ वो एक मर्द, हुमा वो दो मर्द, और हम वो सब मर्द। वल्लाहु वो अल्लाह है, हुमा खालिद वो ज़ैन, हम मुस्लिमून वो सब मुसलमान हैं। ये थर्ड पर्सन के लिए। अब मैस्कुलाइन में हम सेकंड पर्सन के लिए देखते हैं। सेकंड पर्सन के लिए, सेकंड पर्सन को अगर हम अरबी में कहें तो सेकंड पर्सन को हम कहते हैं मुखातब। तो मुखातब के लिए क्या होगा? अब मुखातब के लिए हम उसी को नीचे ले जाते हैं कि सिंगुलर के लिए होगा मुखातब में अंता, और डुअल के लिए होगा मुखातब में अंतुमा, और जमा के लिए, डुअल के लिए मुखातब में होगा अंतुम, तुम सब। अंता ज़ैदुन, आप ज़ैद हैं।
انتما مسلمان، آپ دو مسلمان ہو. انتم مسلمون، تم سب مسلمان ہو. اب یہ آ گیا انتا سنگولر کے لیے، انتما ڈوئل کے لیے، اور انتم جو ہے یہ پلورل کے لیے آ گیا. لیکن یہ اس کے لیے ہے مخاطب کے لیے، جس کو ہم سیکنڈ پرسن کہتے ہیں، سیکنڈ پرسن کے لیے. تو اب تک جو ہم نے پڑھا وہ ہے میسکولائن مذکر کے لیے ضمائر پروناؤن، ہوا وہ ایک مرد، ہما وہ دو مرد، ہم وہ سب مرد. اور پھر سیکنڈ پرسن کے لیے چلے جائیں، انتا آپ ایک مرد، انتما آپ دو مرد، انتم آپ سب مرد. انت مسلم آپ مسلمان ہیں، انتما مسلمان ہیں آپ دونوں مسلمان ہیں، انتم مسلمون آپ سب مسلمان ہیں. انت اخی آپ میرے بھائی ہیں، انتما اخوتن آپ دونوں میرے بھائی ہیں، انتم اخوتی آپ میں سب میرے بھائی ہیں. یعنی اس طرح بھی یوز کیے جا سکتے ہیں. اب یہ سیکنڈ پرسن ہم نے پڑھ لیا. اب ہم دیکھتے ہیں اسی کے اندر فرسٹ پرسن. فرسٹ پرسن کو عربی میں کہتے ہیں متکلم. متکلم کہتے ہیں بات کرنے والے. تو متکلم کے لیے سنگولر کے لیے یوز ہوتا ہے انا، اور پلورل کا یوز ہوتا ہے نحن. یہ فیملی لائن کے لیے بھی یوز ہوتا ہے اور میسکولائن کے لیے بھی یوز ہوتا ہے. یعنی ابھی تک ہم نے جو ڈسکشن کی تھی میسکولائن سے شروع کی تھی، لیکن یہ جو متکلم ہے فرسٹ پرسن ہے انا اور نحن، یہ فیمینائن اور میسکولائن دونوں کے لیے یوز ہوتا ہے. انا میں، انا معلم میں استاد ہوں. نحن طلبات ہم طلباء ہیں، ہم اسٹوڈنٹس ہیں، وی آر اسٹوڈنٹ. یہ یوز ہوگا اس کے لیے انا سنگولر کے لیے. البتہ جو نحن ہے یہ جہاں پہ فیمینائن اور میسکولائن دونوں کے لیے یوز ہو رہا ہے، یہ ڈوئل کے لیے بھی یوز ہوگا اور پلورل کے لیے بھی یوز ہوگا، پلورل کے لیے بھی یوز ہوگا، دونوں کے لیے یوز ہوگا. یہ ہمارے پاس تھا مذکر کے لیے جو ہیں یہ پروناؤنس تھے ان اٹیچڈ پروناؤن جو سیپریٹ یوز ہوتے ہیں. اب مونس کے لیے جو پروناؤنس ہیں سیم ہے میسکول اپنا فیمینائن کے لیے. فیمینائن کے لیے جو یوز ہوں گے پہلے ہم اس کے لیے تھرڈ پرسن کو دیکھ لیتے ہیں. تھرڈ پرسن کو آپ کو یاد ہوگا جس کو ہم نے عربی میں غائب کہا تھا. تو تھرڈ پرسن کے لیے اب ہم سنگولر میں چلے جاتے ہیں. پہلے سنگولر پھر ڈوئل اور پھر پلورل. یہ تینوں کے لیے ہم یوز کریں گے ہیا، ہیا وہ ایک عورت، ہما وہ دو عورتیں، اور ہننا وہ سب عورتیں. یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو ہیا زینب، ہما مسلمتان، اور ہننا مسلمات. وہ سب عورتیں مسلمان ہیں، وہ ساری عورتیں مسلمان ہیں. ہما مسلمان، وہ دو عورتیں مسلمان ہیں، یا زینب و زینب. یہ ہم نے دیکھا تھرڈ پرسن جو ہے فیمینائن کے لیے تھرڈ پرسن غائب جسے کہتے ہیں سنگولر اس کا ہیا وہ، ہما وہ دو، ہما مسلمتان، اور ہن پلورل کے لیے جو ہے ہن مسلمات وہ مسلمان ہیں. پھر ہم اس کے بعد آ جاتے ہیں سیکنڈ پرسن کے لیے. سیکنڈ پرسن کے لیے جو یوز کیا ہے اب اس میں سنگولر اگر آپ دیکھیں تو سنگولر کے لیے ہیں انتی، ڈوئل کے لیے ہیں
انتما، اور پلورل کے لیے ہے انتن، انتی، انتی خالدتن، آپ خالدہ ہو، انتما شاکرتان، آپ دو شکر گزار عورتیں ہیں، اور انتن مسلمات، آپ سب عورتیں مسلمان ہیں۔ تو یہ ضمائر کے اندر ہمارے پاس آ گیا فیمینائن کے لیے سیکنڈ پرسن، جس کو ہم سیکنڈ پرسن کو بیسیکلی کہتے ہیں مخاطب، جسے ہم خطاب کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے لیے انتی، آپ ایک عورت، انتما، آپ دو عورتیں، اور انتنا، آپ سب عورتیں۔ اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں اس کے بعد سیکنڈ پرسن کے پاس آ جاتا ہے فرسٹ پرسن۔ تو فرسٹ پرسن میں فیمینائن میں فرسٹ پرسن فیمینائن میں وہی ہو جائے گا، اس میں بھی سنگولر کے لیے ہے انا، اور پلورل کے لیے ہے نحن۔ انا مسلمۃ، نحن مسلمات، ہم سب عورتیں مسلمان عورتیں۔ یہ ہمارا جو ہے جو پروناؤنس ہیں یہ مؤنث کے لیے اور مذکر کے لیے یہ کمپلیٹ ہو گیا الحمدللہ۔